سب اعتماد کیا، جس طرح محمد صاحب نے کہا کہ ڈسٹرکٹ میں اور تحصیل میں بھی انہوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا، ابھی صوبائی اور قومی میں بھی دیا. تو میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ عوام نے تو اپنا کام کر دیا، لیکن جب سے الیکشن ہوا ہے ہم یہی سوچ رہے ہیں کہ انشاءاللہ پٹنہ کے عوام کے جو مسائل ہیں اس کو دوبارہ حل کیا جائے، کیونکہ لوگوں نے تو اپنا کام کر دیا، لیکن ہماری کامیابی تب ہوگی جب ان کے کام ہوں گے، ان کے مسائل حل ہوں گے. تو انشاءاللہ ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے اور دن رات کوشش کریں گے. جو مرکز کا کام ہے انشاءاللہ وہ مرکز سے لیں گے، اور جو صوبے کا کام ہے انشاءاللہ وہ صوبے سے لیں گے. تو ہم یہ جو اقتدار ہے اپنی ذات کے لیے، اپنے اس کے لیے نہیں استعمال کریں گے، انشاءاللہ عوام کے لیے دن رات دوڑ دھوپ کریں گے اور کوشش کریں گے کہ جو مسائل ان شاء اللہ علم دانا کے بھی میں تو خود اس کے آگے کر بھی دیا تھا، جیسا یہ میں نے اپلیکیشن اس کے کروائے اس کے آلریڈی ٹنڈل بھی ہو چکا ہے. آپ کائنڈلی اس کو جلدی جلدی اس کو کال کر کے کر دیں تاکہ یہ کمر ہو جائیں عوام کو گفٹ، مگر اس کی سستی کی وجہ سے وہ ابھی تک ہو. اب ان شاء اللہ ہم ان پہ بہت جلد اس پہ کام شروع کریں گے اور اس کو کمر کریں. تو اس کے علاوہ جو ہمارا جیسے واقعہ کی کچھ کرتے ہیں، جیسے ایک کوشچن ہمارے ایک ساتھی نے کیے کہ اب واقعہ والوں کا عجیب قسم میرے سمجھ میں گیا. میں نے اس دن سے پوچھے ایک گاؤں اس میں 10 ڈپارٹمنٹ ہوں گے یا 20 ہوں گے، مطلب باقی لوگوں کی کیا قسم جو وہاں سے اس کے خلاف آپ جائیں انہیں ایف آئی آر کریں اس سے کاٹ لیں. یہ تو اس کے حال نہیں کہ پورا ایک بندے کی وجہ سے تمام گاؤں کیا تمام تو کچھ واقعہ ہوں کی بھی غلطی ہے، جس پہ تو عوام کے ساتھ یہ سلوک نہیں ہونا چاہیے. اب انشاءاللہ اس کے لیے ہم نے سوچا ہے کہ ہم اپنے قوم سے کمیٹی بنائیں گے اور انشاءاللہ اس کے ساتھ مل کر اس مسئلے کو حل کریں گے. یہ پرنس محمد نواز خان ایم این اے اور امتیاز تاج محمد خان وابہ کے حوالے سے بات کر رہے تھے. غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جو ہے یہ اس کی وجہ سے پونچھ ویلی، سرن ویلی اور ڈسٹرکٹ بٹگرام کے لوگ عذاب میں مبتلا ہو چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم ایک منصوبہ بندی کہتے ہیں، لیکن انہوں نے وابہ اہلکاروں کو بھی کہا کہ وہ اپنا قبضہ درست کرے، چند لوگوں کی خاطر پورے ڈسٹرکٹ بلکہ دو ڈسٹرکٹ جو ہیں ان کے لوگوں کو اس عذاب جو عذاب آپ دے رہے ہیں ان سے آپ ان کو چھٹکارا دیں. اور لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ جو ظالمانہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے یہ اس کا فوری خاتمہ ہم چاہتے ہیں. اس کے لیے ہم گرینڈ جرگہ منعقد کریں گے اور جو کمیاں عوام میں ہیں وہ انشاءاللہ بہت جلد پوری کی جائے گی. اور وہاں پر جو غلطیاں کر رہے ہیں وہاں پہ کے اہلکار وہ باقاعدہ منتھلی جو ہے وہ میڈیٹر جائیں وہاں ریڈنگ کریں، اور جن لوگوں کے بقائجات ہیں وہ بقائجات جو ہے وہ قانونی طور پر وصول کریں. ان کی سزا ان لوگوں کو نہ دیں جو وقت پہ ریڈنگ پیسے دے رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ یہ جو غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہے انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے 2008 کے بعد تاکوٹ گرے اسٹیشن کو اپ گریڈ کیا گیا تھا، لیکن سابقہ ایم این اے کی کمزوری کی وجہ سے اب تک اس پہ کام نہ ہو سکا، لہٰذا اس کو فوری طور پہ اس پہ کام کیا جائے تاکہ لوگوں کو چھٹکارا مل سکے. بٹگرام کی عوام نے اس دفعہ پاکستان کے ایک انصاف کے بھرپور اعتماد کیے اور آپ کو بٹگرام سے ٹیم سویپ کیا، تینوں نشستیں پی ٹی آئی نے دی تھی. تو اس کے ساتھ بٹگرام میں کافی اور مسائل تھی وابہ کے علاوہ، لوگوں کے مسائل ہیں، وہاں یونیورسٹی کیمپس کا مسئلہ بھی ہے، باقی اسکولوں کے ہیں، باقی مسائل ہیں، اس کے بارے میں کیا کہیں گے پی ٹی آئی سی نے کیا کام کرتے ہیں. پورے دماغ دو صوبائی اور ایک چھوٹے سے پہلے دو تحصیل اور ڈسٹرکٹ یہ بھی پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ، یعنی گرام ڈسٹرکٹ بالکل کلین سویپ کی میرے کو. اور اب جیسے آپ نے یہ کوشچن کی ہے تو اس سے پہلے
میں سمجھ سکتا ہوں کہ مشکل کر رہے ہیں اس کو مشہور ہوں کہ انہوں نے اس وقت پروگرام ڈسٹرکٹ کی جو بہت کم کی ہے جیسے ہزارہ یونیورسٹی کا اس طرح ہوٹس اس طرح الائی میں پکنک گارڈ اور اس طرح ادھر بھی روڈ برج ہے پٹاگرام کے اندر الائی کے اندر تو یہ تقریباً کم از کم 2 ارب تک انہوں نے کام کیا. اگر اب عوام نے اس کے بدلے میں صفائی ہو کوئی سے یعنی اکثریت سے آپ نے کینڈیڈیٹ کو کامیاب کیا ہو تو جی پٹاگرام کی طرف سے تو کرتے میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر یا چیف منسٹر دونوں کو چاہیے ڈسٹرکٹ پٹاگرام کے لیے اس دو پہ میں بڑا پیکج دے دیں تو ان شاء اللہ عوام پیٹ کے ساتھ ہمیشہ کی اس کے ساتھ رہے سر بہت زیادہ بھی چاہیے اور اس کے ساتھ میں میرے ساتھ تاج محمد خان زبیر میں کم از کم میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈسٹرکٹ پٹاگرام بلکہ ہمیں ہمارا حق بنتا ہے کہ ہمیں اس میں صفائی کے دے دیں تاکہ عوام بھی خوش ہو جائے گی اور ان شاء اللہ امید ہے کہ ان شاء اللہ ہمیں ایڈجسٹ کریں گے. مونگ پدے راحت میں گامٹ کے ولاڑی نو ددی سے کپرس کتا سبل تو بو رہے دی میں گامٹ کی نو دیکھی بالکل ارینجمنٹ دس شوی دی چھ بالکل ہر سو ترتیب او بالکل باقاعدہ پھیو سیکوینس کے پرات دی بل وجہ جی دادا لکدل تا دا دی سے چھ کم کوالٹی دا نو اگر دے چھ بعض اوقات بازارون کی یادا سے زینو کی سوداگان دا سی وی لکھا یا میٹیریل دا سے پرات وی چھ اگے کے ٹمپریچر ڈیر زیادہ ہائی وی اگے سرا مطلب سوداگانی یا چکم دے نور میٹیریلز دا خوراک وغیرہ اگہ ہم خرابی گی دلتا ماشاءاللہ لکا سنگ چھ اے سی سسٹم دے یا سنگ چھ مطلب دلتا دا ماحول دوی جوڑ کڑے دے ہر ستا میٹیریل تا ناگہ بالکل دے مطابق دے صحیح شو جی بل خبر اپا کدا دا چھ پرائسز چکم دی اگہ ہم دلتا بالکل دا عام مارکیٹ پہ حوالے سرا ڈیر زیادہ سوٹیبل دی. دلتا د راحت میگا مارٹ تندن راغلی ام د سودا د پار خوزو روزانه دلتا راځم زمو په بازار کې درګی کې د سپیر پارت دکان ده خو چې کلم د سودا کوم زمو خاندان ودا سودا کوي نو مونږ دی د لغه تر اتو د میگا مارټ او د میگا مارټ خو تقریبا نو ډیر د پخوانه د ته په درګی کې د دوی جوړ کړي ده خو کوم د ابتدای چې وکړه تقریبا یو درې سلو ورځې کېږي مخکې ابتدای وکړه او په دې کې ډیر د ښه کوالټي شوزونه ملاویږي او هر شی لکه د بازار نه پرېت او د پرېت باندې ملایويږي بل د دوی کوالټي دا څه ده چې لکه فراډ دوکا پدې کې نشته او شی بالکل صفا ده صاف ستره ده د ډیر روان اختر مبارکي زده ټولو د علاقې خلکو ته او د دې ضلع د دې تحصیل خلکو ته د اختر مبارکي وایم. آگے بڑھ رہا ہے تم بھی آگے بڑھو اونچا ہو دھڑکن پیار ہے تیرا قدم قدم پر گیت رے پاکستانی.